بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی چینل مشتی تحسین۔ السلام علیکم، امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، فٹ فاٹ ہوں گے۔ تو ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں ایک نئی کلیکشن، بیوٹیفل لائٹ ویٹ گولڈ کے جولی ڈیزائن۔ لائٹ ویٹ گولڈ کے بہت ہی پیاری کلیکشن، یہ دیکھیے ورس خوبصورت، یہ ٹاپس کے ڈیزائن بہت ہی پیارے لائٹ ویٹ ہی گولڈ کے ڈیزائن جو آپ کو بہت پسند آئیں گے، بہت لائٹ ویٹ ہے اور بہت پیاری کلیکشن ہے جو کہ بہت کم گولڈ میں یہ تیار کیے جاتے ہیں۔ یہ گولڈ کے سیٹ، ایئر رنگ ڈیزائن اور بہت ہی خوبصورت کلیکشن ہے، یہ آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو دیکھتے رہیے، بہت ہی خوبصورت، یہ اسٹون کے بہت پیارے ٹاپ ڈیزائن ہے، بہت خوبصورت کلیکشن ہے، بہت پسند آئے گی آپ کو۔ نیو اسٹائل، نیو ڈیزائن، بہت پیاری کلیکشن ہے۔ تو دیکھتے رہیے ویورز، بہت ہی خوبصورت یہ آپ کو کلیکشن ملے گی۔ یہ دیکھیں بہت ہی لائٹ ویٹ، بہت لائٹ ویٹ ہوتے ہیں یہ پرل کے ساتھ، اور یہ دیکھیے ریڈ اسٹون کے ساتھ، دیکھتے رہیے بہت ہی زبردست ڈیزائن، بہت زبردست ویڈیو رہے گی۔ آپ کو ضرور یہ ہماری ویڈیو پسند آئے گی، اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں اپنی فرینڈ کے ساتھ۔ اور اپنی فیملیز کے ساتھ، اور دیکھتے رہیے بہت خوبصورت یہ گولڈ کے جولی ڈیزائن، ایئر رنگ ڈیزائن، لائٹ ویٹ ایئر رنگ ڈیزائن ہے یہ گولڈ میں، یہ دیکھیے بہت ہی خوبصورت کلیکشن، بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن۔ تو دیکھتے رہیے بہت ہی خوبصورت یہ کلیکشن، بہت ہی پیارے ڈیزائن ہے یہ، آپ کو ضرور پسند آئیں گے، بہت ہی خوبصورت ایئر رنگ ڈیزائن، زبردست ہیں یہ، بہت پیاری ویڈیو آپ کو لگے گی۔ یہ دیکھیں کچھ چھوٹے چھوٹے گولڈ کے یہ ایئر رنگس، یہ دیکھیں ویورز ریڈ اسٹون وائٹ پرل، اور یہ دیکھیے وائٹ پرل کے ساتھ بہت پیاری ڈیزائننگ، آپ کو ضرور یہ ڈیزائن پسند آئیں گے۔ دیکھتے رہیے بہت ہی خوبصورت ویڈیو ہے یہ، بہت پیاری کلیکشن ہے جولی کے، بہت ہی خوبصورت ڈیزائن۔ یہ دیکھیں یہ ایئر رنگ بہت لائٹ ویٹ بنتے ہیں، ان میں اسٹون یا پرل لگے ہوتے ہیں، تو اس سے ان کی خوبصورتی اور زیادہ بہتر ہوتی ہے، اور یہ بہت پیارے لگتے ہیں، بہت خوبصورت لگتے ہیں۔ یہ دیکھیے بہت ہی پیارے وائٹ اینڈ ریڈ اسٹون کے ساتھ، یہ دیکھنے میں آپ کو لگتے ہیں کہ کافی ہیوی ہیں، لیکن یہ بہت لائٹ ویٹ ہوتے ہیں، یہ بالکل بھی ہیوی نہیں ہوتے۔ یہ دیکھیے بس ڈیزائن دیکھیے آپ، یہ بہت پیارے ہیں، اسٹون کے ساتھ ہیں یہ، اور یہ اسٹار بنا ہے، وائٹ اسٹون لگا ہے، یہ دیکھیے بس بہت خوبصورت یہ ایئر رنگ ڈیزائن کے، آپ کو بہت بہت ہی پسند آئیں گے۔ ہماری ویڈیو کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینک یو ویورز، خوش رہیے اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بہت ساری دعائیں آپ لوگوں کے لیے۔
व्यूअर्स, बहुत ही ज़बरदस्त ये वीडियो हम आपके लिए लेकर आए हैं, तो ज़रूर ज़रूर इसको लाइक ज़रूर करें, कमेंट्स में बताइए आपको हमारी ये ज्वेलरी के बहुत प्यारे डिज़ाइन आपको कैसे लगे। उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएंगे। खुश रहिए, बहुत खुश रहिए। अल्लाह हाफिज़।